نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی تعریف بزرگی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور ذبح ہے جو اس ساری کائنات کا خالق مالک رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے۔ لاکھوں درود و سلام ہوں اس دنیا میں بھیجے گئے فرزن فرزن سارے ہی انبیاء کرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمت للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ برادران اسلام، عزیز دوستوں، خواتین اسلام، آج کے خطبہ جمعہ میں مجھے ایک ایسی شخصیت کا تعارف آپ کی خدمت میں رکھنا ہے جو خلافت اسلامیہ کی دوسری کڑی تھے۔ عشرہ مبشرہ میں جن کا شمار دوسرے نمبر پر ہوتا ہے، جنہیں دنیا فاروق اعظم کے نام سے جانتی ہے، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ابو بکر کے بعد لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ تھے۔ عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا، پوچھا اللہ کے رسول ای الناس احب الیک، آپ کے نزدیک لوگوں میں سب سے زیادہ محبوب اور پسندیدہ کون ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابو بکر۔ پوچھا گئے ابو بکر کے بعد کون آپ کے نزدیک محبوب اور پسندیدہ ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام لیا۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل بے شمار ہیں۔ عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لو کان بعدی نبی لکان عمر، اگر میرے بعد نبوت کا سلسلہ جاری رہتا، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو یقیناً عمر یہ نبی بنایا جاتا رضی اللہ عنہ۔ مزید نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم سے پہلے کی امتوں میں الہام یافتہ شخصیتیں ہوا کرتی تھیں جن کی رائے درست ہوتی تھی، جنہیں فرشتے الہام کیا کرتے تھے۔ اگر میری امت میں کوئی الہام یافتہ شخصیت ہے تو یہ عمر بن الخطاب ہے۔ ابن حبان کی روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ جعل الحق على لسان عمر وقلبی، اللہ نے عمر کی زبان اور ان کے دل پر حق کو جاری کر دیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض مواقع پر عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی رائے کے موافقت میں قرآنی آیات کا نزول ہوا۔ پہلے علم میں ذکر کیا ہے تقریباً قرآن میں 18 آیتیں ایسی ہیں جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کی موافقت میں اتاری گئی ہیں۔ صحیح بخاری کی روایت ہے خود عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں وافقت ربی فی ثلاث، میں نے تین باتوں میں اپنے رب کی موافقت کی ہے۔
یعنی میری رائے کی موافقت میں رب العالمین نے قرآنی آیات نازل کی ہیں تین باتوں میں. میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا, اللہ کے رسول, اگر آپ مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ بنا لیں تو بہتر ہوگا, جائے نماز بنا لیں تو بہتر ہوگا. اللہ نے یہ آیت کریمہ نازل کر دی, واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى, آپ مقام ابراہیم کو نماز کی جگہ بنا لو. عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں نے کہا اللہ کے رسول, آپ کی خدمت میں نیک اور بد دونوں طرح کے لوگ آتے ہیں اپنے مسائل لے کر کے, اگر آپ ازواج مطہرات کو, اپنی بیویوں کو پردے کا حکم دیں تو بہتر ہوگا. اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کر دی, یا ایھا النبی قل لازواجک وبناتک ونساء المؤمنین ان یدنین علیہن من جلابیبہن, اے نبی, آپ اپنی بیویوں کو حکم دیں, بیٹیوں کو حکم دیں, مومن عورتوں کو حکم دیں, جب گھر سے چادر, جب گھر سے نکلیں تو اپنی چادر کا ایک حصہ اوپر سے لٹکا لیا کریں. پھر مزید عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, مجھے خبر ملی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعض بیویوں کو ڈانٹا ہے, سرزنش کی ہے, تو میں ان کے پاس گیا, میں نے ان سے کہا تم اپنی اس حرکت سے باز آ جاؤ, نبی کو ناراض نہ کرو, ورنہ اللہ تعالیٰ اپنے نبی کے لیے تمہارے بدلے میں تمہارے سے بہتر بیویاں عطا کر دے گا. اللہ تعالیٰ نے سورۃ تحریم کی آیت نازل کر دی, عسى ربه ان طلقكن ان يبدله ازواجا خيرا منكن, بہت ممکن ہے اگر نبی تمہیں طلاق دے دے تو اللہ تعالیٰ تمہارے بدلے میں تم سے بہتر بیویاں نبی کو عطا کر دیں. صحیح مسلم کی روایت میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, بدر کے قیدیوں کے سلسلے میں بھی اللہ نے میری رائے کی موافقت کی, بدر پہ جو قیدی آئے تھے ان کا کیا کیا جائے, اس بارے میں صحابہ اکرام کی آرا مختلف ہو گئے, تو اللہ تعالیٰ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کی موافقت کی, ان کی رائے کی تائید فرمائی. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں نے اللہ سے دعا کی, اللہم بین لنا فی القمر بیانا شافیا, اللہ شراب سے متعلق تشفی بخش, اطمینان بخش حکم نازل فرما دے. اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی, یسألونک عن الخمر والمیسر قل فیہما اثم کبیر ومنافع للناس, لوگ آپ سے شراب اور جوئے سے متعلق سوال کرتے ہیں, آپ ان کو بتا دو, فیہما اثم کبیر, ان دونوں میں گناہ بڑا ہے, اس میں لوگوں کے لیے فائدہ بھی ہے لیکن گناہ فائدے سے بڑا ہوا ہے. جب یہ آیت نازل ہوئی عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر کے یہ آیت سنائی گئی, پھر سے عمر بن خطاب دعا کرنے لگے, اللہم بین لنا فی القمر بیانا شافیا, اللہ شراب سے متعلق کوئی تشفی بخش, اطمینان بخش حکم نازل کر دے. تو اللہ تعالیٰ نے آیت نازل کی, لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا, اے ایمان والو, نشے کی حالت میں نماز مت پڑھو. چنانچہ عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلا کر کے قرآن کی یہ آیت سنائی گئی, پھر سے عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعا کرنے لگے, اللہم بین لنا فی الخمر بیانا شافیا, اللہ شراب سے متعلق کوئی اطمینان بخش, کوئی تشفی بخش حکم نازل کر دے. تو اللہ تعالیٰ نے شراب کی حرمت سے متعلق فائنل آیت نازل کر دی, انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس, یہ سب گندی چیزیں ہیں, من عمل الشیطان, شیطانی عمل ہے, فاجتنبوہ, اللہ نے کہا بچ جاؤ اس سے, شاید کہ تمہیں فلاح حاصل ہو جائے. منافقین کا سردار عبداللہ بن ابی, یہ مرا, جب یہ فوت ہوا ان کا لڑکا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا, کہنے لگا اللہ کے رسول آپ اپنی چادر دیں تاکہ میں اپنے باپ کو
آپ کی دی ہوئی چادر میں کفن دے سکتے ہیں. عبداللہ بن ابی جس نے پوری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کی لیکن پھر بھی آپ رحمت للعالمین تھے, پھر بھی آپ نے اس کے ساتھ رحم اور کرم کا معاملہ کرتے ہوئے اپنی چادر عنایت فرما دی. اور بیٹے نے درخواست کی, اللہ کے رسول آپ میرے باپ کی جنازے کی نماز پڑھا دیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ٹھیک ہے, جب جنازہ تیار ہو جائے تو بلا لینا, جنازے کی نماز پڑھا دیجیے. چنانچہ جب جنازہ تیار ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جنازے کی نماز پڑھانے کے لیے تشریف لائے, عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے منع کیا. اللہ کے رسول اللہ نے تو آپ کو منافقین کی جنازے کی نماز پڑھنے سے منع کیا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ نے مجھے منع نہیں کیا ہے, مجھے اختیار دیا ہے, استغفر لہم او لا تستغفر لہم, آپ ان کے حق میں استغفار کریں یا نہ کریں, 70 مرتبہ بھی ان کے حق میں استغفار کریں گے تو اللہ معاف نہیں کرے گا, میں 70 سے زیادہ بار اس کے لیے استغفار کروں گا. عین جنگوں کے موقع پر غداری کرنے والا یہی عبداللہ بن ابی, جس کے حق میں استغفار کرنے کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم راضی ہو گئے. کس قدر آپ رحم دین سے بالآخر جنازے کی نماز پڑھا دی. اللہ نے فوراً وحی نازل کر دی, وَلَا تُصَلِّ عَلَىٰ أَحَدٍ مِّنْهُمْ مَاتَ عَبَدًا وَلَا تَقُمْ عَلَىٰ قَبَرِ, اس کے بعد اگر منافقین میں سے کوئی مر جائے ہرگز ان کی جنازے کی نماز نہ پڑھنا اور نہ ان کی قبر پر کھڑا ہونا. اس کے علاوہ بھی ایسے بہت سارے مواقع ہیں جس میں اللہ تعالیٰ نے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی رائے کی موافقت کی. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شخصیت وہ شخصیت تھی جن کے متعلق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان ان سے ڈرتا ہے. آپ نے عمر سے کہا اے عمر شیطان تم سے ڈرتا ہے. ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, اے عمر اگر شیطان تمہیں کسی راستے پر چلتا ہوا دیکھ لے تو اپنا راستہ بدل دیتا ہے. تو یہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جلالی شخصیت ہے جن سے شیطان ڈرا کرتا تھا. ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام کے سامنے اپنا خواب بیان کرتے ہوئے فرمایا میں سویا ہوا تھا, ایکائک میں نے خود کو جنت میں پایا. میں جنت میں ایک انتہائی خوبصورت محل دیکھا جس کے کنارے پر ایک لڑکی وضو کر رہی تھی. میں نے چاہا کہ اس محل میں داخل ہوں اور اس محل کی خوبصورتی کا مشاہدہ کروں. میں نے پوچھا یہ محل کس کا ہے, بتایا گیا کہ عمر بن خطاب کا ہے. مجھے عمر کی غیرت یاد آ گئی, چنانچہ میں اس محل میں داخل نہ ہو سکا. اس مجلس میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیٹھے ہوئے تھے جس مجلس میں آپ نے اپنا خواب بیان کیا تھا. یہ سن کر کہ عمر بن خطاب رونے لگے, کہا اللہ کے رسول کوئی آپ پر غیرت کھا سکتا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے جنت میں محل تیار کر رکھ دیا ہے. مزید سے اور ایک خواب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا بیان کیا, کہا کہ میں نے خواب میں دودھ پیا, خواب میں مجھے دودھ پیش کیا گیا, میں نے دودھ پیا, خوب آسودہ ہو کر کے میں نے دودھ پیا, یہاں تک کہ میں نے دودھ کی ترو تازگی کو اپنے ناخنوں میں محسوس کیا, خوب آسودہ ہو کر کے میں نے دودھ پیا. پھر اس کے بعد میں نے بچا کچا دودھ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پیش کیا. صحابہ اکرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے خواب کی تعبیر پوچھی, اللہ کے رسول خواب کا مطلب کیا ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس خواب کا مطلب علم ہے, یعنی اللہ تعالیٰ نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کتاب عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کتاب اور سنت کی روشنی میں سیاست کا علم دیا ہے, حکومت اور خلافت کا علم اللہ نے آپ کو دیا ہے.
اسی بنا پر عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت بڑی ہی مثالی ہے. آپ کا مکمل نام عمر بن خطاب بن نفیل بن عبد العزا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے 13 سال بعد آپ مکے ہی میں پیدا ہوئے ہیں. گویا عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے 13 برس چھوٹے تھے. عام الفیل کے 13 سال بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت عام الفیل کو ہوئی تھی, جس سال ہاتھی والا واقعہ پیش آیا تھا, ابرحہ کا جو واقعہ پیش آیا تھا. اللہ تعالیٰ نے ابرحہ کے لشکر کو تباہ و برباد کر دیا تھا چھوٹے پرندوں کے ذریعے سے. اس سال نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت ہوئی. عام الفیل کے 13 سال بعد عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیدا ہوئے. جب آپ سن شعور کو پہنچے, سن رشد کو پہنچے, جوانی کی عمر کو پہنچے, باپ نے آپ کو اونٹوں کے چرانے پر مامور کر دیا تھا. آپ فطرتاً بڑے بہادر تھے, ہٹے کٹے نوجوان تھے, دراز خد کے تھے. لوگوں میں کھڑے ہوتے تو ایسے محسوس ہوتا کہ آپ سواری پر سوار ہیں. کشتی میں اور پہلوانی کے فن میں آپ کو بڑی مہارت حاصل تھی, آپ کو کمال حاصل تھا, شہ سواری میں بھی آپ کو کمال حاصل تھا. چہرہ بڑا جلالی تھا, بڑا روبدار چہرہ تھا, پیشانی پھیلی ہوئی, سینہ چوڑا. ابتداء عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ دعوت اسلامی کے سخت مخالف تھے, بعد میں اللہ تعالیٰ نے انہیں ہدایت سے روشناس کیا. عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زندگی سے متعلق مزید کچھ باتیں انشاءاللہ آنے والے خطب جمعہ میں پیش کی جائیں گی. ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللہم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله, رحمني ورحمكم الله, إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم. ولذكر الله تعالى وأولى وأزوج وأتم وأهم وأكبر.